नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं अली अब्बास रिजवी प्रोग्राम अंदाज़ जहां लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू है म्यांमार या बर्मा के मुसलमानों का बहिमाना और वसी कत्लेआम। इस मौजू पर गुफ्तगू होगी मौजूद मेहमानों से, मगर मुख्तसर से वक्फे के बाद। या नाज़रीन, यकीनन आप ख़बरों में सुन रहे होंगे, अलबत्ता हमारे जो मगरबी मुल्कों में नाज़रीन हैं शायद उनको इस बात का कम इल्म हो, इसलिए कि मगरबी मीडिया तो इसे बिल्कुल सेंसर कर रहा है, उसको छुपा रहा है। यानी कहने मकसद ये है कि म्यांमार में गुज़िश्ता चंद दिनों से, या यूँ कहा जाए कि गुज़िश्ता कई हफ्तों से वहाँ के मुसलमानों का इंतहाई बेरहमाना, बहिमाना और वहशियाना तरीके से वसी पैमाने पर कत्लेआम किया जा रहा है। जिस तरह से और जिस दरिंदगी, सफाकी और बर्बरियत के साथ चुन चुन कर बर्मा के या म्यांमार के मगरबी इलाकों के मुसलमानों का कत्लेआम किया जा रहा है, अगर तारीख में उसकी वरक़ गर्दानी की जाए तो शायद उसकी मिसाल न मिले। इत्तलात इस तरह की आ रही हैं कि लोगों को जिंदा जला दिया जा रहा है या उन्हें खंभों पर, दरख्तों पर लटका कर उनके जिस्म के टुकड़े टुकड़े किए जाते हैं, फिर उन्हें आग लगा दी जाती है, फिर उन्हें जला दिया जाता है। बच्चे, बूढ़े, जवान, औरतों और मर्दों में कोई तफरीक नहीं। जो भी इंतहा पसंद बुद्धिस्ट हो या बर्मा की पुलिस के हाथों लगता है, उसका यही हशर किया जाता है। इत्तलात के मुताबिक अब तक 2000 से ज़ायद बर्मा के मुसलमान तहक़ीक़ किए जा चुके हैं, उनका कत्लेआम किया जा चुका है। 90,000 से ज़ायद लोग अपने घर बार छोड़ने पर मजबूर हुए हैं। अगर वो बांग्लादेश की तरफ जाते हैं तो बाज़ इत्तलात में ये कहा गया है शुरू में कि बांग्लादेश की हुकूमत ने उन्हें पनाह देने से इनकार कर दिया, लेकिन अब ये इत्तलात हैं कि वो वहाँ पर पनाह लिए हुए हैं। हिंदुस्तान में उन्होंने पनाह ले रखी है, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा ये है कि उन्हें पनाह गुज़ी का दर्जा देने के लिए तैयार नहीं। और दूसरी तरफ इंसानी हकूक़ के नाम नहाद आलमी इदारे, मगरबी ममालिक और इंसानी हकूक़ का ढिंढोरा पीटने वाले ये मुल्क, जो किसी मुल्क में अगर किसी जानवर का कत्ल हो जाता है तो वावला मचा देते हैं। गुज़िश्ता कई हफ्तों से ये बर्बरियत का नंगा नाच हो रहा है, मगर उन्हें ऐसा लगता है कि सांप सूंघ गया हो, या उन्हें शायद बर्मा के मुसलमानों के कत्ले आम की कोई इत्तला या खबर ही नहीं। ये बिल्कुल गलत है। अगर जो कुछ हो रहा है तो शायद इन्हीं अमरीकी और मगरबी मुल्कों की ईमा पर, दुश्मनान इस्लाम की ईमा पर हो रहा है। और इस दौरान इंतहाई बेगैरती का सबूत देते हुए बर्मा या म्यांमार की हुकूमत ये कह रही है कि ये जो मारे जा रहे हैं ये हमारे मुल्क के शहरी हैं ही नहीं, इसलिए हम इस सिलसिले में कोई इक़दाम कर ही नहीं सकते। क्या किसी मुल्क का शहरी ना होने का मतलब ये है, अगर फ़र्ज़ कर लिया जाए तो उसको जिस तरह से चाहे तहक़ीक़ किया जाए, उसका जिस तरह से चाहे कत्लेआम किया जाए? और ये कैसे मुमकिन है कि सदियों से आबाद मुसलमान बर्मा में वो अब इस मुल्क के शहरी ही नहीं कहलाने के मुस्तहिक़ हैं? ये वो सारे सवालात हैं जिनका हम जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले चलते हैं हिंदुस्तान के दारुल हुकूमत दिल्ली, जहाँ पर हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं हिंदुस्तान के मुमताज़ दानिश्वर और मुस्लिम रहनुमा डॉक्टर कासिम रसूल इलियास। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, आप कुछ ज़्यादा ही करीब हैं जोग्राफियाई एतबार से। मैं आपकी ज़बानी बर्मा के मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो भयानक, बहिमाना और वहशियाना जराइम और मज़ालिम हो रहे हैं, कुछ आपकी ज़बानी सुनना चाहूँगा। देखिए, इस वक्त में बर्मा में या म्यांमार में जो कुछ हो रहा है वो मेरे ख्याल से इस वक्त का सबसे बड़ा अलमिया है। जिस अंदाज में और जिस पैमाने पर वहाँ हुकूमत भी और वहाँ की जो आबादी है बुद्धिस्टों की, वो बर्मा के मुसलमानों को, रोहिंग्या मुसलमानों को जो है वहाँ से खदेड़ने की कोशिश कर रही है, वो मैं समझता हूँ कि इंतहा दर्जे की जुल्म और बर्बरीत की दास्तान है। एक मामूली से वाक़े को बुनियाद बनाकर न सिर्फ ये कि बड़े पैमाने पर मुसलमानों की जान, माल, इज़्ज़त, आबरू पे हमले किए गए, उन्हें भागने में मजबूर किया गया,
جب وہ وہاں سے نکلے اور بنگلہ دیش میں کی طرف انہوں نے رخ کیا تو پھر بنگلہ دیش نے اپنا بارڈر سیل کر دیا, ان کو وہاں سے لوٹنے میں مجبور کیا جا رہا ہے. اوپر سے ان پر گولیاں داغی جا رہی ہیں, نیچے سے فوج ان کا پیچھا کر رہی ہے, دوسری طرف بنگلہ دیش کا بارڈر سیل کر دیا گیا ہے. اور پھر خود میانمار کے اندر برسوں سے, آج سے نہیں, برسوں سے ان کے خلاف جس قسم کا ماحول پیدا کیا گیا ہے, اس کا اندازہ اس بات سے آپ لگا سکتے ہیں کہ جب بنگلہ دیش نے انہیں اپنے ہاں یعنی پناہ دینے سے انکار کیا تو سینکڑوں کی تعداد میں مسلمان جو ہے وہاں سے ہندوستان کے مختلف شہروں میں آ کر آباد ہوئے ہیں. یہاں ان کی حیثیت یہ ہے کہ نہ تو یہاں کی حکومت انہیں پناہ گزین کا درجہ دے رہی ہے, نہ یہاں اقوام متحدہ کا جو کمیشن ہے پناہ گزین کا وہ انہیں کوئی اسٹیٹس دینے کے لیے تیار ہے. تو یہ مختلف شہروں میں بالکل ہی یعنی انلیگل امیگرینٹس کی حیثیت سے یہاں آباد ہیں, چاہے وہ جموں میں آباد ہیں, وہ میرٹھ میں آباد ہیں, حیدرآباد میں آباد ہیں. اور پچھلے دنوں انہوں نے یہاں یعنی یونائٹڈ اسٹیٹس کا جو پناہ گزین کا یہاں ادارہ ہے, کمیشن ہے, اس کے پاس جا کر کافی بڑی تعداد میں تقریباً 2500 کی تعداد میں پورے ملک سے لوگ جمع ہوئے تھے اور یہاں پر کئی دن تک قیام کیا تھا کہ انہیں یہاں پر کم سے کم پناہ گزین کا اسٹیٹس دیا جائے تاکہ وہ یہاں پر ایک وقتی طور پر ہی صحیح یہاں آباد ہو سکیں, یہاں روزگار حاصل کر سکیں, یہاں وہ اپنے بچوں کو تعلیم دے سکیں اور ان کی معاشی ضروریات پوری کر سکیں. کافی دن قیام کرنے کے بعد بھی یہاں کی پولیس نے انہیں ہٹا دیا اور بنگلہ دیش کے پناہ گزین ان کی جو انچارج تھیں یہاں پر یعنی ریفیوجیز کی, ان سے ہم لوگوں نے خود جا کر ملاقات کی تھی اور یہ بات کہی تھی کہ بھائی آپ کم سے کم انہیں اسٹیٹس دے دیجیے تاکہ ان کو باقی سہولیات حاصل ہو سکیں. تو انہوں نے کہا ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ انہیں باضابطہ آفیشیل اسٹیٹس دے سکیں, البتہ ہم انہیں ایک کارڈ ایشو کر دیتے ہیں جس کے بنیاد پر یہ یہاں رہ سکتے ہیں ہندوستان کسی بھی شہر میں, انہیں بھگایا نہیں جائے گا لیکن انہیں باقی سہولیات نہیں ملے گی. تو اس وقت میں آپ دیکھیے گا خود دہلی کے اطراف میں جو لوگ آباد ہوئے ہیں یا دہلی سے باہر جو آباد ہیں وہ یہاں کی مسلم آبادیاں اپنے طور پر ریلیف جمع کر کے ان کی وقتی ضروریات پوری کر رہی ہیں. لیکن ظاہر بات ہے کہ کوئی قوم اتنی بڑی تعداد میں جو بے گھر ہو گئی ہے اس طرح خیرات کے بلبوتے بہت دن تک نہیں چل سکتی ہے. تو یہ بنگلہ دیش میں بھی جو صورتحال ہے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ میڈیا کے ذریعے سے جو خبریں آ رہی ہیں جس طرح وہ سلمز میں رہ رہے ہیں جہاں ان کی بنیادی ضروریات نہیں پوری ہو رہی ہیں, بالکل ایک عجیب و غریب کیفیت ہے کہ نو مینس لینڈ میں وہ زندگی گزار رہے ہیں, کوئی انہیں لینے کے لیے تیار نہیں ہے, کوئی ان کی ضروریات ادا کرنے کے لیے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی ہیومینٹیرین کرائسس پیدا ہو گئی ہے اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جو عالمی سطح کی ہیومن رائٹس کے ادارے ہیں, اقوام متحدہ ہے یا خود مسلم ممالک کی جو تنظیم ہے وہ اس سلسلے میں کوئی واضح موقف اختیار کرنے سے گریز کر رہی ہے, نہ تو برما پہ دباؤ ڈال رہی ہے, نہ ان کے سلسلے میں کوئی پیکیج لے کر سامنے آ رہی ہے, نہ ان کو آباد کرنے سے متعلق کوئی منصوبہ ان کے پیش نظر ہے, نہ بنگلہ دیش کو ہی وقتی طور پر تیار کیا جا رہا ہے کہ آپ انہیں اپنے یہاں شیلٹر دیجیے باقی ضروریات ہم پوری کرتے ہیں. تو بڑی کسب پرسی کی حالت ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ صورتحال انتہائی تکلیف دہ ہے اور اخلاقی طور پر بھی اور دینی طور پہ بھی مسلم ممالک کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ایک طرف اقوام متحدہ پہ دباؤ ڈالے اور دوسری طرف جو ہے وہ ان کا یعنی بنگلہ دیش کے ہی میں ہی ان کا لیے کوئی شیلٹر فراہم کرنے کی کوشش کرے. بہت شکریہ. چلتے ہیں لندن اسٹوڈیو جہاں پر موجود ہیں عالمی امور کے ماہر ڈاکٹر عنایت اللہ اندرابی. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ ڈاکٹر صاحب جو گزشتہ چند ہفتوں سے بربریت اور صفاقی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے برما کے مسلمانوں کے سلسلے میں اور جس میں اب تک 2000 سے زائد مسلمانوں کا قتل عام کیا جا چکا ہے, جیسا کہ میں نے اپنی ابتدائی میں کہا کہ اس میں بچے, عورتیں, خواتین, مرد و زن, بوڑھے, جوان سبھی شامل ہیں اور ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے انہیں جلا کر راکھ کیا جا رہا ہے, ان کے گھروں کو آگ لگائی جا رہی ہے, ان کو اپنے وطن اور گھر بار چھوڑنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. کیا یہ ساری چیزیں, یہ ظلم, یہ انتہا, یہ صفاقی مغربی ملکوں کی آنکھوں تک یا ان کی نگاہوں تک نہیں پہنچے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اس میں یہ جو مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے وہاں پہ میانمار میں یعنی برما کے نام سے جو جانا جاتا تھا, تو اس میں یہ بہت ہی دلخراش اور بہت ہی قابل مذمت ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بھی زیادہ جو